अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम पस पर्दा के साथ मैं हूं शाहजाद मलिक और आज हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं राजा आबद अली आबद साहब, जो मुस्लिम लीग नून के बड़े मरकज़ी रहनुमा हैं पुंछ डिवीज़न से। आप डिप्टी जनरल सेक्रेटरी भी रहे और आजकल मजलिस आमला के मेंबर हैं। राजा साहब से हम जानेंगे कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत की जो मौजूदा बिगड़ती हुई सूरत हाल है और इस सूरत हाल में मुस्लिम लीग नून ने जो तमाशा लगा रखा है कि कभी तो ख़त लिख रहे हैं, कभी वज़ीर आज़म के साथ होते हैं, कभी अपोजिशन में होते हैं। राजा साहब, आप बताइए, ये हुकूमत कितने दिन की मेहमान है और आप लोग अपना भाव बढ़ा रहे हैं या कुछ करेंगे? बहुत शुक्रिया मलिक साहब। गुजारिश है कि चूँकि ना तो ये कोई भाव बढ़ाने की बात है और ना ये कोई सियासी या मफादात के उसूल की बात है। मैं ज़ाती तौर पर ये समझता हूँ कि मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर का कुछ चंद माह पहले जो है यहाँ इस्लामाबाद में एक मजलिस आमला का इजलास हुआ था। उस इजलास में सारी पार्टी ने इत्तेफाक राय से इस बात का फैसला किया था कि हमारी जो पार्टी है या जो हमारे बुजुर्ग इस हुकूमत का हिस्सा है उनको इस हुकूमत से बाहर आ जाना चाहिए, क्योंकि ये हुकूमत उस तरह से आज़ाद कश्मीर के अंदर परफॉर्मेंस नहीं दे रही है। इसकी जो कारकर्दगी है वो बहुत मायूस कुन है और जिसकी वजह से आज़ाद कश्मीर के अंदर एक्शन कमेटी जैसी जो तहरीकें हैं उनको फ़रोग़ मिल रहा है। तो लिहाजा हमें हर सूरत से बाहर आ जाना चाहिए। इसका जो बोझ है वो हमें अपने ऊपर नहीं उठाना चाहिए और हमें अपोजिशन में बैठ के मुस्तकबिल की जो लामबंदी करनी चाहिए, मनसूबाबंदी करनी चाहिए। तो उसी हवाले से चंद रोज़ कबल यहाँ इस्लामाबाद में जो है हमारी जो मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर की मरकज़ी तंजीम के जो अहदेदारान हैं और जो हमारे टिकट होल्डर्स हैं, तो उनका इजलास हुआ। उसमें इत्तेफाक राय से जो चीज़ें तय हुई, वज़रा जो थे, चूँकि वज़रा का ज़ाती जो मौक़िफ़ था वो ये था कि चूँकि मेंबर असम्बली हैं तो हमें इस हुकूमत का हिस्सा रहना चाहिए। चूँकि आपको पता है मलिक साहब कि इस हुकूमत का ये एक आज़ाद कश्मीर के अंदर एक नया तजर्बा किया गया कि MLAs की हुकूमत है ये। तो MLAs की हुकूमत हो सकती है, लेकिन आज़ाद कश्मीर के अंदर आप ये देखें कि जो 33 हल्के हैं, 33 हल्कों में से अगर 4 भी नहीं बल्कि 2 उसमें जहाँ माजरीन के हैं, 2 आज़ाद कश्मीर के जो हमारे वज़रा थे, एक खातून समेत इन 3 बनते हैं। तो वो भी चूँकि बराह रास्त किसी हल्के से नहीं है, तो 31 जो हल्के हैं उसमें सारी पार्टी जो हमारी अपोजिशन में बैठती है, तो उसका हमें नुकसान है, इस हुकूमत का हमें उस तरह से फ़ायदा कोई नहीं था। तो भाव लगाने की बात नहीं थी, बल्कि पार्टी का इत्तेफाक राय से आपने मज़े तो खूब लिए, अब डूबती हुई कश्ती से आप छलांग लगाना चाह रहे हैं। चलो, ये भी कोई सियासी चाल हो सकती है। आप ये बताइए कि ये एक बंदा जिसकी सिर्फ एक सीट थी, नून लीग ने उसकी भरपूर हमायत की, अपनी सारी फ़िलासफ़ी को एक तरफ रखते हुए। क्या आप लोग कश्मीर के अवाम के लिए सब मिल के अनवार ब्लॉक समेत कुछ बेहतर कर पाए? मेरे ख्याल में अगर कोई बेहतर होता है तो कभी हमारी पार्टी ये फैसला न कर दी इस हुकूमत से बाहर आने का। बेहतर कुछ ना हुआ तो फिर आप जिम्मेदार नहीं हैं? मैं नहीं, देखें, इससे चूँकि ये तकरीबन साल 1.5 साल की ये हुकूमत है, तो इसकी चूँकि इस अरसे में उस तरह से चूँकि मैं आपको बताऊँ ना कि ये जो गवर्नमेंट बनी है इसके मकासद भी कुछ मुझे और तरह के लगते हैं, ठीक है। तो इस लिहाज से चूँकि जो 1.5-2 साल की जो गवर्नमेंट है इसकी जो प्रोग्रेस थी उसी बुनियाद पे जो है ना हमारी पार्टी ने फैसला किया है कि चूँकि इसकी बैड गवर्नेंस की वजह से, चूँकि जहाँ आप बिना बाइख्तियार होकर फैसला करते हैं, चूँकि सारे इख्तियारात प्राइम मिनिस्टर ने अपने पास रखे हैं, फिर कोई पार्टी जो है इस हुकूमत की ऑनरशिप नहीं ले रही, क्योंकि इसकी पोजीशन ही ऐसी है। तो उससे बेहतर है कि हम अपोजिशन में बैठें, अपोजिशन में अपना किरदार अदा करें और आज़ाद कश्मीर के जो लोग हमसे तवक्कुआत रखते हैं हम उनके ऊपर पूरा उतरने की कोशिश। आबद अली आबिद साहब, आपका तल्लक दीर कोट से है। दीर कोट जिसने 2 बड़े सियासतदानों को पैदा किया, एक सदर अब्दुल खान साहब को तो आज़ाद कश्मीर की सियासत की एक यूनिवर्सिटी का दर्जा हासिल था, उनकी बात को सनद का दर्जा दिया जाता था। नून लीग के जो दोनों कायदीन हैं मौजूदा, नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब, उनको अपने वालिद के बराबर उनका रुतबा देते थे। मियाँ साहब, बड़े मियाँ शरीफ साहब के साथ उनके बरदराना ताल्लुकात थे। आपका इलाका दीर कोट सियासी तौर पर समझ लें, वहाँ पर एक सियासी जनाजा उठा, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का खात्मा हुआ और फिर लोग नून लीग में आए। आप वहाँ के रिहायशी हैं, आपने करीब से देखा। और अभी जो नून लीग है, वक़फ़ान हाल कहते हैं कि वो भी अनवार ब्लॉक के साथ मिल के उन्होंने भी एक लिहाज से अपनी सियासी कब्र खोदी है। आप क्या समझते हैं, आने वाले इलेक्शन में लोग आपको वोट देंगे? देखिए, पहली बात तो ये है कि मलिक साहब, दीर कोट में सिर्फ सरदार मोहम्मद अब्दुल कयूम साहब और अतीक साहब भी 2 बड़े लोग पैदा नहीं हुए।
ہم بہت قداور لوگ سیاست کا حصہ رہے ہیں. ٹھیک ہے سردار قیوم صاحب کا ایک اپنا مقام مرتبہ اسے میں انکار نہیں کرتا ہوں. ہم نے تو ہمیشہ مسلم کی مخالفت ہی کی ہے, لیکن وہاں اس سے قبل سردار یاسین صاحب جو میرے علاقے میرے گاؤں سے تعلق رکھتے تھے 70 کی دہائی میں, وہ ممبر اسمبلی بنے. راجہ آزاد صاحب وہاں سے ممبر اسمبلی بنے, اور اس کے ساتھ وہاں راجہ آصف علی صاحب نے ایک بہت بڑی طویل جدوجہد کی سیاسی. پھر راجہ افتخار ایوب صاحب وہاں سے ممبر کشمیر کونسل بنے, اور وہ بھی ایک سیاست کا اس وقت بھی دہلی کوٹ کی سیاست کا ایک بہت بڑا نام ہے. تو وہاں بڑے قداور لوگ وہاں پہ رہے, اور بھی بے شمار ایک لمبی فہرست ہے. میں اب یہاں اس کو چونکہ وقت کی مناسبت سے یہاں میں اس کو ذکر نہیں کر سکتا, لیکن بہت لوگوں کی وہاں بڑے جو آپ کا علاقہ بالکل زرخیز ہے, اس میں کوئی شک نہیں. آپ یہ بتائیں کہ یہ جو نون لیگ ہے یہ پنجاب میں ہمیشہ بہت اچھا پرفارم کرتی ہے, لیکن باقی صوبوں کے لوگ ان سے ناراض رہتے ہیں. کشمیر میں بھی ابھی ایک مایوسی کا یعنی پہلو پایا جاتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ باقی جو صوبے اور ریاستیں ہیں وہاں پہ ان کی جو پرفارمنس ہے وہ خراب کیوں ہوتی ہے؟ میں بالکل آپ کو جو میری اپنی سوچ ہے یا جو میری انالیسز ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح سے پاکستان مسلم لیگ نون پنجاب کے اندر مضبوط رہی ہمیشہ سے, اور زیادہ تر گورنمنٹ کا موقع بھی پنجاب کے اندر ہی ملا ہے, دیگر صوبوں میں سمجھتا ہوں کہ شاید اس طرح سے پارٹی کے اوپر توجہ نہیں دی, کہ چاہے وہ کے پی ہو, چاہے وہ سندھ ہو, یا چاہے بلوچستان کی سیاست تو چونکہ قبائلی بنیادوں کے اوپر ہے, وہاں لوگ قبیلے وقت کے ساتھ فیصلے کرتے ہیں. لیکن سندھ کے اندر بھی مسلم لیگ کو بڑی ایک اپارچونیٹی تھی, لیکن بس کسی وجہ سے وہاں توجہ نہیں دے سکی پارٹی کی لیڈرشپ, چونکہ صوبہ پنجاب ایک تو بہت بڑا صوبہ ہے, اور دوسرا کے پی کے اندر بھی میں سمجھتا ہوں کہ اسی طرح پارٹی کی لیڈرشپ نے پارٹی کے اوپر توجہ نہیں دی, جس کی وجہ سے وہاں پہ ہماری جو ہے نا وہ سیاست اس طرح سے پذیرائی نہیں بچ سکتی. حالانکہ وہاں کے پی کے اندر ایک موقع کے اوپر مسلم لیگ کے مہتاب عباسی صاحب وزیر اعلیٰ رہے ہیں, ایسی بات بھی نہیں ہے. اور پھر یہ جو ہزارہ بیلٹ ہے یہاں یہ مسلم لیگ کا ہمیشہ سے گڑھ رہا ہے. آپ آخر میں یہ بتائیے کہ یہ آخر وہ کون سا اہم قومی فریضہ تھا کہ نون لیگ اور پیپل پارٹی اور پی ٹی آئی اور مسلم کانفرنس میں سارے لوگ ایک انوار الحق کی چھتری تلے جمع ہو گئے؟ عوام کی خدمت کا کون سا ایک ایسا جذبہ تھا, مشن تھا کہ سب لوگ ایک جگہ آئے اور پھر سب لوگ اب پھر تتر بتر ہو رہے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں ملک صاحب کہ یہ جو چونکہ جس وقت آزاد کشمیر کے اندر تنویر الیاس صاحب کی حکومت ختم ہوئی, کیونکہ ظاہر ہے گزشتہ یہ جو الیکشن 2021 کے بعد الیکشن ہوئے ہیں تو ایک عدم استحکام ہی ہے آزاد کشمیر کے اندر. پہلے نیازی صاحب بنے وزیر اعظم, پھر تنویر الیاس صاحب, تو اس جمہوری اور اس پارلیمانی نظام کو قائم رکھنے کے لیے شاید جماعتوں نے اپنے طور پہ یہ قربانی دی, ورنہ اس بات کی کوئی ضرورت نہیں تھی کہ ایک ایسی گورنمنٹ قربانی کے بعد پھر یہ انوار الحق صاحب کو قربان کرنے پہ تل گئے. تو کیا یہ حکومت بچے گی یا چلے گی؟ نہیں, ہمارا مقصد یا ہماری پارٹی کا جو فیصلہ ہے اس کا مقصد یہ نہیں کہ ہم کسی کی قربانی دیں. ہمارا مقصد یہ ہے کہ جو ہمیں خواہ مخواہ اس وقت آزاد کشمیر کے اندر چونکہ تنقید کا سامنا ہے, تو ہمیں اس تنقید جو ہے نا اس کو ختم کرنے کے لیے اور عوام کے ساتھ کھڑا ہونے کا جو ہے نا ہماری پارٹی نے فیصلہ کیا. ہمیں انوار الحق صاحب سے دیکھیں نا, ان سے ہماری کیا ہم کو مخاصمت ہو سکتی ہے یا ان کے ساتھ ہماری کیا دوستی ہو سکتی ہے؟ ٹھیک ہے, یہ چودھری طارق فاروق اور فاروق قادر خان اور شاہ غلام قادر, ان تینوں کے درمیان کوئی تناؤ بھی ہے؟ اور اس میں کیا مشتاق مناز صاحب باقی سب کو بلیک میل نہیں کرتے کہ میں نون لیگ کی قیادت کے زیادہ قریب ہوں؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جو پاکستان مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کی جو ساری قیادت ہے وہ ساری شاہ غلام قادر صاحب کے ساتھ کھڑی ہے. ابھی آپ نے شاید دیکھا ہوگا کہ جو ہمارا ابھی لاسٹ چند دن پہلے جو اجلاس ہوا ہے یہاں اسلام آباد میں, جس میں پارٹی کی تنظیم کے لوگ بھی تھے اور ٹکٹ ہولڈر بھی تھے, سب لوگوں نے ان کے اوپر مکمل اعتماد کا اظہار کیا. یہ باتیں ہوتی چیزوں کے اندر اختلاف رہتا ہے. ایک چھوٹی سی جگہ مثال کے طور پر میں آپ حلقے کی بات کرتا ہوں, کسی حلقے کے اندر بھی سیاسی کارکنوں کے اندر چیزوں پہ اختلاف رہتا ہے جماعت کے اندر, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے خدا نہ خواستہ کہ کوئی کسی کو بلیک میل کرتا ہے یا اس کے کوئی ایسے مقاصد ہیں کہ پارٹی کا جو ہے نا وہ کوئی نقصان ہو. دیکھیں پارٹی کے ساتھ ہم سب لوگوں کی عزت ہے, پارٹی ہی ساتھ کھڑی ہوتی ہے تو ہم لوگ اسمبلی کے اندر آتے ہیں, حکومت بناتے ہیں. تو پارٹی نہ ہو تو کیسے ہم لوگ جو ہے نا وہ نون لیگ کا ایک بڑا خاصہ ہے کہ تمام تر اختلافات کے باوجود آخر میاں نواز شریف کا حکم مانا جاتا ہے. جی بالکل ایسے ہی ہے. اور آخر میں آپ ہمارے ناظرین کو کوئی پیغام دیں گے؟
میں سب سے پہلے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اس ادارے کے لیے میں نیک خواہشات کا اظہار کرتا ہوں، اور عوام سے یہ میں گزارش کرتا ہوں کہ دیکھیں یہ جو آنے والا سال ہے جب اب جو شروع ہو چکا ہے، تو یہ آزاد کشمیر کے اندر جو ہے بہت سے حوالے سے بالخصوص جو کہ 1.5 سال کے بعد الیکشن ہے، اور یہی سال جو ہے نا ابھی سردیوں کے اختتام کے بعد آزاد کشمیر کے اندر سیاسی سرگرمیاں شروع ہوں گی، تو لوگوں سے میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ لوگ پاکستان مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کو باضابطہ جوائن کریں، اس کا حصہ بنیں، اور یہی وہ جماعت ہے جس نے پاکستان کی جو ڈوبتی ناؤ کو بچایا ہے اس وقت پاکستان کے اندر، اور آزاد کشمیر کے اندر بھی جو اس وقت انوار الحق صاحب کی موجودگی میں جو انتشار اور افتراق کا جو ایک دور چل رہا ہے، تو اس سے بھی خاتمے کے لیے مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ ہی وہاں پہ جو ہے وہ کام کرے گی۔ جس طرح سے 2016 کے انتخابات میں آزاد کشمیر کے اندر مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ بنی، تو لوگوں نے ترقی کے حوالے سے اور بہت سی جو اہم آئینی اور قانونی جو وہاں پہ اصطلاحات تھیں، اس کے ساتھ جس طرح کہ کشمیر کونسل کا خاتمہ ہوا، آزاد کشمیر کے اندر NTS کا جو ہے نا وہ اس کو قائم کیا گیا، اور اسی طرح دیگر بے شمار کام کیے گئے جو اس وقت وقتی کمی کی وجہ سے میں ان کو گن نہیں سکتا۔ انشاءاللہ آنے والا جو دور ہے 2026 جون جولائی میں جو انتخابات ہوں گے، مئی جون جولائی میں، تو مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کے اندر اپنی گورنمنٹ بنائے گی، اور انشاءاللہ تعمیر و ترقی جی کا بہت شکریہ جی راجہ عابد علی عابد صاحب، آپ پروگرام پس پردہ میں تشریف لائے۔ انشاءاللہ کسی نئے مہمان کے ساتھ نئے پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ شہزاد ملک کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔